یعنی تی جدائی آس دکھاں گئیں مدلا وہ دکھاں گئیں مدلا تن قربا من سونا تب سنبھال منا او سنبھال منا یعنی تی جدائی آس دکھاں گئیں مدلا وہ دکھاں گئیں مدلا تن قربا من سونا تب سنبھال منا او سنبھال منا راج فرماش نے سکندر رائے جو ہے ذاکر رائے جو فرماش نے ندیم لاور جی فرماش نے کرے لمبائی جدائی ہے دوست خودے کرے لمبائی جدائی ہے دوست خودے بھو چمان یارا مجانی مبڑ تھے جانی تھئی بڑی تھئی جانی تھئی جدائی ہے آس دکھا گئے مدلا وہ دکھا گئے مدلا ان قربا من سونا تب سنبھال منا او سنبھال منا سنبھال منا او